اور ایک دن بیا میں نے بہن کو رچایا آپ نے بہن جی کی شادی کی تھی شب کی یاد آتی ہے ہاں بھلی میں نے اپنے حسن کی شادی کی خبر بھجوائی اور کیا بہن نہیں آئی یہ بہت کمی ہے بہن جی کی اور خبر تو میں نے بہن آپ بھجوائی ہمارے روی بابو اے ہمارے بھتیجے اے گرام ستاری نواسی اے کیا مرو کا پرسکار پھر اسے ہمارے لیے کرتے ہیں بڑی دھنما دیتی ہیں پہنچا دو یا ان کو بلا لو بہن مجھ سے ملے نہیں آئی پھر کیا ہوا مہاراج دھکا مار کے باہر کر دو میرا کوئی بھائی نہیں آپ کی جیل نے کہا تھا اور آج یاد بھائی گیا کی تو آئی جب تیرا بھات کا ٹام آیا تو تیرا بھائی کا ٹام بھائی کی یاد آگئی جب یاد نہیں آئی تجھے کہ میرا بھائی کس حال میں آیا ہے میں اس سے دو بات کر لوں
जुत्या बेली ले मो त्यारी ना आए अरे तुम तो लौट जाओ मान न तरको करो रिश्तो कछुतो मोते ढोला के सोता हो सुनने वाली बात है क्योंकि रिकॉर्डिंग है मैंने बात लेनी पड़ रही है नहीं तो मैं सुबह के 8 बजा दूँ और एक अंश बिना न रहोए कबूना ज्ञान बिना न भये ब्रह्मचारी और एक फल बिना डार न बेकबूना कुल बिना लाज पपैया बोलो